अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इमरान खान और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज हम आपको खित्ता कश्मीर जन्नत नज़ीर के बारे में कुछ मालूमात देंगे और आज की वीडियो का मौजू है कश्मीर की वजह तस्मिया। तो वीडियो शुरू करने से पहले हम आपको यही कहेंगे कि हमारा चैनल आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ताकि ये हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंच सके और कश्मीर के बारे में आपको तारीखी मालूमात हासिल हो सकें। तो अब बिला ताखीर हम वीडियो शुरू करते हैं। कश्मीर की वजह तस्मिया क्या है? लफ्ज़ कश्मीर, रियासत जम्मू कश्मीर को उर्फ़ आम में कश्मीर कहा जाता है। लफ्ज़ कश्मीर इन तमाम इलाकों के लिए इस्तेमाल होता है। तो 1947 में तकसीम हिंद के वक़्त 84,471 मुरबा किलोमीटर पर मुश्तमिल थे। रियासत जम्मू और कश्मीर में शामिल थे। बतौर ख़ास लफ्ज़ कश्मीर इस वादी कश्मीर के लिए मुस्तअमल है जो पीर पंजाल के शमाल में हिमालय के दामन में 80 मील लंबी और तकरीबन 34 मील चौड़ी है। मौरखीन व महक़क़ीन के यहाँ लफ्ज़ कश्मीर हमेशा मौजूए बहस रहा। कश्मीर को कश्मीर क्यों कहा जाता है? ये सवाल गुज़श्ता कई सदियों से ज़ेर बहस चला आ रहा है। महक़क़ीन ने इस सवाल पर बहस करते हुए बहुत सी तशरीहात पेश की है। इन तशरीहात के मताले से अयां होता है कि इस खित्ता जन्नत नज़ीर की हज़ार साल फैली हुई तारीख है। वो तमद्दन और सकाफत की कोख से जन्म लेने वाला ये लफ्ज़ कश्मीर अपने अंदर मानी व मतलब रखता है। एक जहान समेटे हुए है। मौरखीन ने लिखा है कि लफ्ज़ कश्मीर हज़ारों साल से इस्तेमाल हो रहा है। बनज़र अमीर देखा जाए तो खित्ता कश्मीर की हज़ारों साला तारीख तहजीब का सफ़र लफ्ज़ कश्मीर अपने दामन में समेटे हुए है। कश्मीर की वजह तस्मिया को समझने के लिए ज़ैल की चंद जो रवायात हैं वो आपकी खिदमत में पेश हम करते हैं। कश्यप रशी मोरख़ कश्मीर पंडित कैलन अपनी शोरा आफाक तसनीफ़ राज तनंगनी में लिखा है कि ज़माना कदीम में खित्ता कश्मीर जो को हिमालय के दामन में वाक़ा है, ये सारा पानी में डूबा रहता था। यहाँ एक गहरी झील वाक़या थी जिसे सतीसर झील कहा जाता था। इस झील में एक देव छुपा रहता था जिसका नाम था जलोदबो। वो झील से निकलकर किनारों पर रहने वाले इंसानों को खा जाया करता था। इस देव ने इंसानों की जिंदगी बहुत मुश्किल बना रखी थी। लोग इससे बहुत ज़्यादा तंग आ गए। तो उस दौर में एक रूहानी क़ुव्वत के हामिल शख्सियत कश्यप रशी इस खित्ते में अचानक तशरीफ़ ले आए। तो लोगों ने उनके हुजूर पेश होकर इस देव के जुल्म और सितम की दास्तानें सुनाई। इस देव से निजात दिलाने के लिए फरियाद की। चनाचे कश्यप रशी ने, रवायत में कहा जाता है कि ब्रह्मा, विष्णु और शिव की मदद से रूहानी अमल के जरिए झील का पानी खारिज कर दिया। जब वो जलोदबो देव बाहर आया तो उसे पहाड़ के नीचे दबाकर मार दिया और उसके बाद उसी रूहानी जो शख्सियत थी उसी की निस्बत से कश्यप रशी की निस्बत से इससे कश्मीर का नाम कश्मीर रखा गया और बाद में मुस्तमल होता होता कश्मीर कहलाने लगा। इसके अलावा एक और रवायत है तितसरो बोमियाऊ। एक रवायत के मुताबिक कश्मीर का नाम तितसरो बोमियाऊ यानी तीर्थों की सरजमीन है। कश्मीर का अव्वल और मुतबरक तीर्थ नील नाग चश्मा है। तीर्थ चश्मे को कहा जाता है। कदीम रवायत के मुताबिक ये तीर्थ इस मुल्क के तीर्थों का सरदार माना जाता था। कहा जाता है कि नील कश्यप ऋषि का बेटा था। इसकी जायद पैदाश वैरी नाग कस्बे का यही चश्मा है जो परगना शाहबाद में दरा भानियाल के दामन में वाक़या है। कदीम ज़माने में अहले कश्मीर इन चश्मों की पूजा किया करते थे। ऐसे तीर्थ यानी चश्मे जगह जगह थे, लिहाजा इन तीर्थों की कसरत के सबब खित्ते को तितसरो बोमियाऊ कहा जाने लगा। एक और रवायत है जिसमें कीफ अशीर यानी कशीर। एक रवायत यह है कि 558 कबल मसीह बनी इसराइल के वो ग्रोह जो मुल्क शाम से हिजरत करके इस खित्ता ज़मीन पर वारद हुए, उन्होंने जब इस धरती और इसकी आबो हवा को देखा तो वो फौरन पुकार उठे, का अशीर का अशीर,
کیف، یہ اس کتاب کے مطابق میں بات کر رہا ہوں، کیف عبرانی زبان میں ماند یعنی طرح جیسا، کیف کا مطلب ہے طرح جیسا کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے۔ یہ لفظ قرآن کریم میں بھی آیا ہے، اور عشیر ملک شام کو کہتے ہیں، یعنی ملک شام جیسا۔ یوں عبرانی زبان بولنے والے بنی اسرائیل نے اسے کاشیر کا نام دیا، جو مستعمل ہوتے ہوتے کشمیر بن گیا۔ ایک اور روایت ہے مطابق کاشر، اس روایت کے مطابق یہ ہے کہ کشمیر میں داخل ہونے والے بنی اسرائیل نے جب یہ دیکھا کہ اس خطے کی مقامی آبادی کسی الہامی مذہب کی پیروکار نہیں، ان کے ہاں حلال و حرام کی کوئی تمیز نہیں ہے، اس لیے وہ حرام چیز کھاتے ہیں۔ جب مقامی لوگوں نے بنی اسرائیل کو بھی غیر ذبح شدہ گوشت کھانے کی دعوت دی تو انہوں نے کہا اس چکاشر، یعنی ہم حلال خور ہیں۔ کاشر عبرانی زبان میں حلال خور کو کہتے ہیں۔ کاشر مستعمل ہوتے ہوتے کشمیر بن گیا، جس کے معنی ہوئے حلال خور۔ بنی اسرائیل چونکہ الہامی مذہب کے پیروکار تھے اور وہ ذبح شدہ گوشت کھاتے تھے، کشمیر کے مقامی لوگوں کو ان کا یہ طریقہ بہت پسند آیا اور انہوں نے یہی طریقہ اختیار کیا۔ اس کے علاوہ ایک اور روایت ہے، اس روایت کے مطابق کشمیر دراصل کاس اور میرا کا مرکب ہے۔ کاس اور میرا، وادی کشمیر ایک جھیل تھی، جھیل کے پانی کو کاس کہتے ہیں، جھیل کے پانی کو کاس کہتے ہیں، اور میرا ایسی جگہ کو کہا جاتا ہے جہاں پانی نہ ہو۔ کاس میرا یعنی پانی سے خالی کی ہوئی جھیل کا علاقہ کاس میرا رفتہ رفتہ تبدیل ہوتے ہوتے کشمیر کہلاتا ہے۔ کشمیر، اس روایت میں یہ کہا جاتا ہے کہ کشمیر کس اور میر کا مرکب ہے۔ کس اور میر، کس نالے کو کہا جاتا ہے اور میر کا مطلب بلند جگہ یعنی نالوں اور پہاڑوں پر مشتمل۔ خشمر، ایک اور روایت یہ ہے کہ عہد قدیم میں وادی کشمیر اور اس کے گرد و نواح میں قوم خش آباد تھی، اس نسبت سے اس خطے کا نام خشمر پڑ گیا، یعنی کہ خش قوم کے رہنے کی جگہ۔ خشمر جو مستعمل ہوتے ہوتے کشمیر بن گیا۔ اگلی روایت میں ہے مسلمانوں کے مطابق کاشمیر، اس روایت کے مطابق لفظ کشمیر کاش اور میر کا مرکب ہے۔ کہا جاتا ہے کہ کاش حضرت سلیمان علیہ السلام کے شاہی دربار میں جنات کا سردار ہوا کرتا تھا، جبکہ میر پریوں کی سردار ہوا کرتی تھی۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام کا شاہی بیڑا ہوا میں اڑتا ہوا خطہ کشمیر سے گزرا تو سلیمان علیہ السلام نے پانی کے ایک وسیع ذخیرے کو موجود پہاڑ کی خشک چوٹی کو دیکھتے ہوئے بیڑے کو اس پر اترنے کا حکم دیا۔ چنانچہ یہ بیڑا اترا، آپ نے دیکھا کہ آس پاس حد نظر پانی ٹھہرا ہوا ہے۔ یہ خوبصورت منظر دیکھتے ہی وہ اشک کر اٹھے۔ انہوں نے اپنے مصاحبوں سے مشورہ کیا کہ اگر اس جھیل کے پانی کو خارج کر دیا جائے تو اس کی تہ سے خوبصورت زرخیز وادی نمودار ہوگی جس میں انسانی آبادی ممکن ہوگی۔ چنانچہ سوال یہ پیدا ہوا کہ اس جھیل سے پانی خارج کیسے کیا جائے گا۔ جنوں کا سردار کاش جو اس مجلس میں موجود تھا، اس نے پیشکش کی کہ اس پانی کو میں خارج کروں گا، لیکن اس نے ساتھ ساتھ یہ فرمائش کر دی کہ اگر وہ یہ خدمت سر انجام دے تو شاہی دربار میں موجود میر پری اس کے عقد میں دی جائے۔ چنانچہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس کی فرمائش کو پورا کرنے کا وعدہ کیا اور اسے حکم دیا کہ وہ اس جھیل سے پانی کو خارج کر دے۔ جن نے اپنے طلسماتی عمل سے 12 مولا کا پہاڑ کاٹ دیا، جس سے جھیل کا پانی خارج ہو گیا۔ سلیمان علیہ السلام نے اپنا وعدہ پورا کیا اور میر پری کو اس کے عقد میں دے دیا۔ یوں کاش اور میر کی نسبت سے اس خطے کا نام کاشمیر رکھا گیا، جو رفتہ رفتہ بدلتے بدلتے کاشمیر سے کشمیر بن گیا۔ سری نگر کے عقب میں کو ہرمکھ کی چوٹی پر تخت سلیمان اس واقعہ سے منسوب ہے۔ 14ویں صدی عیسوی میں جب سید علی ہمدانی کشمیر تشریف لائے تو انہوں نے شاید اسی تناظر میں کشمیر کو باغ سلیمان کا نام دیا۔
یہ تشریحات اور روایت جو آپ کے سامنے پیش کی ہیں، اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ خطہ کشمیر تاریخی، تہذیبی، ثقافتی اعتبار سے کتنی عظمت اور اپنے دامن میں کتنی وسعت سمیٹے ہوئے ہے۔ تو ناظرین، کشمیر کی وجہ تسمیہ کے بارے میں آج آپ کو ایک اہم کتاب جموں کشمیر بک آف نالج جناب محترم سید اسد صاحب کی کتاب کے حوالہ سے میں نے آپ کو معلومات فراہم کی۔ تو یہ معلومات آپ کو کیسی لگی، اس پہ آپ کا فیڈ بیک بھی چاہیے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں، اور ہماری ہر آنے والی ویڈیو کو بھی دیکھیں اور تاریخی معلومات حاصل کریں۔ تو ویڈیو پہ اپنا فیڈ بیک لازمی دیں۔ مجھے دیں اجازت، السلام۔